اب آئیے میں اس شاعرہ کو آواز دینے جا رہا ہوں جس شاعرہ نے پوری بین الاقوامی دنیا میں جہاں جہاں بھی اردو کے مشاعرے ہوئے وہاں ہندوستان کی بیٹی بن کر نمائندگی کی ہے. میری مراد محترمہ شبینہ ادیب صاحبہ سے ہے. وقت اجازت نہیں دے رہا کہ اور کچھ بولوں, بس آپ زوردار تالیوں سے محترمہ شبینہ ادیب صاحبہ کا استقبال فرمائیں, وہ مائک پر تشریف. دیکھیے وقت کم ہے, جتنی محنتوں سے انہوں نے اس خوبصورت مشاعرے کا انعقاد کیا انصار گڈو صاحب, ظفر بھائی, اراکین. گفتگو سے پہلے سیدھے سیدھے شعر ہی پڑھوں تو زیادہ اچھا ہوگا کیونکہ وقت کم ہے. اور اس مشاعرے کا اپنا ایک مشن, میں ایک شعر پڑھنا چاہتی ہوں. اس کا ایک مقصد کہ ہم امن کا اور محبتوں کا پیغام دیں آپ سب کو, قومی یکجہتی کا ایک مشاعرہ. سب سے پہلے ایک مطلع پڑھتی ہوں, اس کے بعد وہ شعر, جہاں جہاں تک یہ محترم سماتے ہیں پیش کرتی ہوں. تجھے آرزو تھی جس کی, تجھے آرزو تھی جس کی, وہی پیار لا رہی ہوں. تجھے آرزو تھی جس کی, تجھے آرزو تھی جس کی, وہی پیار لا رہی ہوں. میرے غم میں رونے والے تیرے پاس آ رہی ہوں. میرے غم میں رونے والے تیرے پاس آ رہی ہوں. تجھے آرزو تھی جس کی, وہی پیار لا رہی ہوں. بہت شکریہ. شعر پڑھتی ہوں, اس مشاعرے کا مقصد, اس کا مشن. تھوڑی دیر کے لیے بم ہم بند کر دیں. جی بھائی, جی بھائی, اتنی اچھی سماتے ہو گیا سب. دیکھیے سب چمک رہے ہیں, ماشاء اللہ چمکدار ہو گیا آپ کا ڈائز بھی. آپ سب نے بڑی محنتیں کی, ان کا حوصلہ بھی بڑھانا چاہیے, ان کی ہمت افزائی بھی کرنی چاہیے. میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یاد کیا. شعر پڑھتی ہوں, سیدھے سیدھے ملاحظہ کریں, دیکھیں اس کا مشن, اس مشاعرے کا اور میرا یہ شعر. کہ مجھے دیکھنا ہے کس سے میرا شہر ہوگا روشن, مجھے دیکھنا ہے کس سے میرا شہر ہوگا روشن. وہ مکہ جلا رہے ہیں, میں دیے جلا رہی ہوں. زندہ باد, زندہ باد, کیا کہنے. جلا رہے ہیں, میں دیے جلا رہی ہوں. تجھے آرزو تھی جس کی, وہی پیار لا رہی ہوں. بہت بہت شکریہ. وقت بہت کم ہے, چار مصرے پڑھتی ہوں پیش کرتی ہوں, سیدھے سیدھے پڑھتی ہوں, ملاحظہ کیجیے گا, دیکھے گا. کہ اوراق شریعت کا لکھا یوں ہی رہے گا, اوراق شریعت کا لکھا یوں ہی رہے گا, اوراق شریعت کا لکھا یوں ہی رہے گا, یہ طرز وفا رنگ وفا یوں ہی رہے گا, یہ طرز وفا رنگ وفا یوں ہی رہے گا. اللہ کے قانون میں ترمیم نہ ہوگی, اللہ کے میں ترمیم نہ ہوگی, اللہ کا قانون صدا یوں ہی رہے گا, اللہ کا زندہ باد یوں ہی رہے گا, اللہ کا قانون صدا یوں ہی رہے گا.